من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا او ليصمت. میرے آقا فرماتے ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے, جو قیامت والے دن پر ایمان رکھتا ہے, جو اللہ پر, بولو, جو اللہ پر, جو قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے, اس پر لازم ہے کہ جب بولے تو خیر اور اچھائی کے الفاظ بولے. اگر یہ نہیں کر سکتا پھر خاموش رہے, اگر اچھے الفاظ نہیں بول سکتا تو پھر کیا کرے. یہ ایمان کی نشانی ہے, یہ ایمان کی علامت ہے. بولتے ہو اچھا بولو. میرے آقا فرماتے ہیں اگر اچھا نہیں بولتے تو پھر خاموش رہو. یہ خاموش رہنا بغیر محنت کی عبادت ہے. دیکھیں, نماز میں محنت ہے, روزے میں محنت ہے, حج کرنے میں محنت ہے, زکات اور خیرات دینے میں بھی محنت ہے, لیکن خاموش رہنا بغیر محنت کی عبادت. خاموش بیٹھا ہے نا, کوئی جسمانی تکلیف تو نہیں لے رہا نا, مشقت برداشت نہیں کر رہا, صرف خاموش بیٹھا ہے, یہ عبادت کر رہا ہے.